बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये लुटेरा शाही सरकार है। कैसे, मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये जो खबर आप देख रहे हैं, ये खबर आपको जो नजर आ रही है, ये अब से 2 रोज पहले थी खबर, और ये खबरें हुकूमत लगवा रही थी। जाहिर है कि इम्कान किस चीज़ का है। जब पूछते हैं सहाफ़ी वजारत पेट्रोलियम में बाबुओं से, वज़ीरों से कि हाँ बताएं, फोर्टनाइट रिव्यू आ रहा है, हर 15 रोज़ के बाद जो रिव्यू होता है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का, वो रिव्यू आ रहा है। बताइए कितने पैसे कम होने जा रहे हैं, कितने पैसे बढ़ेंगे, हमें खबर देनी है। तो तब हुकूमती ज़ौमा ये कह रहे थे कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 14 रुपये फ़ी लीटर कमी का इम्कान है। 14 रुपये। और खबर कैसे लगवाई जा रही थी? ईद से पहले खुशखबरी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 14 रुपये फी लीटर कमी का इम्कान। और उसके बाद लुटेरा शाही सरकार ने क्या किया? लेवी बढ़ा दी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखी हैं। और बरकरार रखते हुए मेरे और आपके लिए लॉलीपॉप क्या है, ढकोसला क्या है इस लुटेरा शाही सरकार की जानिब से, मैं आपके सामने रख देता हूं कि इन्होंने मेरे आपके साथ किया क्या है। ईद के नाम पे, रमजान के नाम पे, महंगाई के नाम पे इस वक्त हमारी जेबों को जिस तरह से खाली किया जा रहा है, जल्दी पे पेट्रोल डाला है हुकूमत ने। आप देख लीजिए, शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हालिया सतह पर बरकरार रखने का फैसला किया है। वजीर आजम ऑफिस की जानिब से जारी एलामिये में कहा गया, यह ऐलान किया बाकायदा, कि बिजली की कीमतों में खातिर खा कमी करके अवाम के लिए बड़े रिलीफ की तैयारी की गई है। ये कौन सा मजाक किया है लोगों के साथ? यानी पहले आप खबर लगवाते रहे 14 रुपए कमी करेंगे, अब कह रहे हैं आपको ये नहीं देंगे, आपको वो देंगे। ये जब कुछ होता नहीं है ना जेब में, तो बच्चों को लारे दिए जाते हैं, ये वाला गंदा है, वो वाला लेंगे, वो ले लेंगे, ऐसा कर लेंगे। अब आप कह रहे हैं कि 14 रुपए फी लीटर तुम्हें रिलीफ नहीं दिया। बिजली की कीमतों में खातिर खा रिलीफ के लिए ये तैयारी की गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मौजूदा सतह पर बरकरार रखते हुए इसका पूरा माली फायदा बिजली की कीमतों में अवाम को मुंतकिल करने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मौजूदा सतह पर बरकरार रखते हुए इसका पूरा माली फायदा बिजली की कीमतों में अवाम को मुंतकिल करने का फैसला कर लिया है। यह इकदाम उन इकदामात में से एक है जो बिजली के नरखों में बामाने कमी का बाइस बनेंगे। ये लोग 16 रुपए के यूनिट पे कहते थे, इमरान नियाजी ने लोगों की कमर तोड़ दी है। उसके बाद ये लोग बिजली का यूनिट 70 पे लेके गए, और 70 पे ले जाने के बाद जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जरा सी कमी होती है, उस फोर्टनाइट रिव्यू पे क्या होता था? हाँ जी, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में 2 रुपए कम, 1.5 रुपया कम, 1.5 रुपया ऊपर, उसको कहते थे कमी हो रही है। फिर उसके बाद सोलर वालों के साथ हाथ कर दिया, अब इन्होंने ये हाथ कर दिया। 14 रुपए कमी होने से एक आम आदमी को रिलीफ मिलता। रमजान में कीमतें हर चीज की बेतहाशा बढ़ चुकी हैं, रिलीफ मिल सकता था, लेकिन हुकूमत ने अब लॉलीपॉप तैयार कर लिया एक आम आदमी के लिए। ये वही लोग हैं जो कहते हैं मियां नवाज शरीफ ने कहा मेरा दिल कटता है, 1 रुपया भी बढ़ता है तो मेरा दिल कटता है। ये वो लोग हैं जो कहते थे बिजली महंगी, पेट्रोल महंगा, वजीर आजम चोर। ये वो लोग हैं जो कहते हैं मियां नवाज शरीफ इजलास से उठ के चले गए। जब कीमतों में इजाफे का फैसला हो रहा था, मियां नवाज शरीफ इजलास से उठ के चले गए। इतना इजाफा कर रहे हैं, उठने में पता नहीं क्या हो जाएगा अब की बार, कहां से उठेंगे मियां साहब, मेरी समझ में नहीं आ रहा। तो अब ये ढकोसला है कि बिजली की कीमतें कम करेंगे, इसलिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कमी निश्ता भूल जाएं आप लोग। अभी इस वक्त हुकूमत आपको ये बता रही है। उसके बाद अदालतों से बड़े ज़बरदस्त फैसले हमारे सामने आ रहे हैं, शानदार, तारीफ करनी चाहिए। देखिए, हुआ ये कि इमरान खान साहब की जमात के रहनुमाओं ने अदालत से रुजू किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और कहा कि हमें इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त दी जाए। सिंध हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे मिस्टर जस्टिस खादिम हुसैन सूमरो साहब। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाएं जुनैद अकबर खान साहब, खैबर पख्तूनख्वा के सदर, उनके साथ रऊफ हसन, इन्होंने इमरान खान से मुलाकात की दरख्वास्त की थी। ये दरख्वास्त नाकाबिल समात करार दे दी गई और SOPs पर अमल दरामद की हिदायत की गई जस्टिस खादिम हुसैन सूमरो की जानिब से। हुआ ये कि इनको ये बताया गया जज साहब को जेल हुक्काम की जानिब से कि जनाब 10 मार्च को अबू जर सलमान नियाजी इमरान खान साहब से मिलकर गए। PTI वाले झूठ बोल रहे हैं कि इनकी मुलाकातें नहीं होती, ये झूठ बोल रहे हैं। ये वो लोग हैं जिनको अदालत बुलाती है और बुलाकर कहती है आज मुलाकात करवाएं। उसके बाद जेल हुक्काम वापस जेल जाते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जेल जाते हैं और ये उनको गिरफ्तार करके भी बिठा लेते हैं, तहवील में ले लेते हैं। और अब जब ये हुआ
کہ ابو ذر سلمان نیازی نے 10 مارچ کو عمران خان سے ملاقات کی تھی، جیل سپرنٹینڈنٹ کا یہ بیان درست ہوئے اور اس کے بعد درخواست خارج کر دی گئی۔ ابو ذر سلمان نیازی صاحب کہہ رہے ہیں میں نے کوئی ملاقات کی ہی نہیں عمران خان صاحب سے۔ تو جو جھوٹ سرکار بول رہی ہے، جو جھوٹ بیوروکریسی بول رہی ہے، وہ جھوٹ عدالتوں میں تسلیم کیا جا رہا ہے۔ ایسا انصاف مل رہا ہے عمران خان کو بار بار۔ اور پھر عمران خان کی درخواستیں لاہور ہائی کورٹ میں، وہ درخواست پڑی ہوئی ہے، باری نہیں آتی۔ اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں پڑی ہوئی ہیں، باری نہیں آتی۔ ایک عمران خان کی جماعت کے اپنے رہنما ہیں جو عمران خان کی رہائی کی کوششیں ایسی بے دلی سے کرتے ہیں کہ جیسے اگر کوشش کر لی اور عمران خان باہر آ گیا تو نہ جانے ان کے لیے مصیبت پیدا ہو جائے گی۔ دوسرا، عدالتوں میں عمران خان صاحب کے لیے حکومتیں نے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس اپنائی ہوئی ہیں۔ یعنی کل ایک شاک تھی، ورنہ تو ہوتا ہے نا کہ شاک جو ہے وہ سب مرین کیبل تک پہنچتی ہے اور پورے ملک کے لیے وہ انٹرنیٹ کو اڑا کے رکھ دیتی ہے۔ کل ایک شاک تھی، اس ایک شاک کو یہ پتا تھا کہ اڈیالہ جیل میں جو کیبل ہے وہ کون سی جا رہی ہے۔ اس ایک شاک نے جا کر وہ والا کیبل کاٹ دیا اور اڈیالہ جیل میں انٹرنیٹ بند، لنک ڈاؤن۔ عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنا تھا عدالت میں، وہ پیش ہی نہیں ہوئی۔ اس کے بعد جج صاحب نے کہا لے آؤ عدالت 3 بجے، تو وہ بھی نہیں ہوا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ سکینہ صاحبہ کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہو گئی ہے۔ اب بدھ کو جو ہیئرنگ ہوگی اس میں ہمارے سامنے آئے گا کہ کیا ہوا، عمران خان صاحب نے سکینہ صاحبہ کو کیا بتایا۔ ان حالات میں ایک اور خبر دیکھیے، حسنات ملک صاحب کیا بتا رہے ہیں۔ سائفر کیس کا یہ جو تفصیلی فیصلہ آیا نا، حسنات ملک صاحب کہتے ہیں حکومت کی کوشش تھی کہ سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری نہ ہو اور کیس ریمانڈ بیک ہو جائے، جو مکمل ناکام ہو گئی۔ سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری ہونے کے بعد حکومت کا بیانیہ زمیں بوس ہو گیا۔ عمران خان کے خلاف سائفر کے ذریعے سازش کا جو الزام تھا، حکومت اس کے شواہد دینے میں ناکام رہی۔ حکومت نے جو کروڑوں روپیہ وکیلوں پر خرچ کیا ہے اس کی انکوائری ہونی چاہیے۔ وکیل بھی کون سے؟ وہ وکیل جو اس کے بعد جج بنائے گئے ہیں، جو اس کے بعد پنجاب میں حکومتی لا آفیسرز بنائے گئے ہیں، وہ وکلا۔ تو ان کو پہلے کروڑوں کی فیسیں ملی ہیں، اس کے بعد ان کو عہدے مل گئے ہیں، مراد مل گئی ہیں، اور حکومت نے اپنا الو کر لیا ہے سیدھا۔ عمران خان صاحب کے معاملے میں نظام انصاف یہ کر رہا ہے اور اس کے علاوہ ہمیں کچھ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ حکومت بھی اپنے طریقے سے چیزوں کو لٹکا رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگ بھی اس سلسلے میں اطمینان کے ساتھ ڈھیلے پن کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ایک چیز ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ زیادتی۔ میں آپ کے سامنے رکھوں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن عمران صادق، یہ گرفتار ہوئے تھے 9 مئی کے مقدمات میں، گجرانوالہ کی جیل میں ہیں۔ ان کے والد بیمار ہوئے، شدید بیمار ہوئے، بیٹے کو پکارتے رہے، ان کو پرول پہ رہائی نہیں ملی، ان کے والد گزر گئے۔ اس کے بعد ہم نے ان کی والدہ کی ویڈیو دیکھی، تکلیف دہ تھی، بزرگ ماں بیٹے کو پکار رہی تھی، شوہر اس دنیا سے رخصت ہو چکا تھا، اور پھر بیٹے کو پکارتے پکارتے آج بزرگ ماں بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ایڈوکیٹ سلمان شاہد، وہ نوجوان وکیل بیچارہ، وہ اس وقت دہائیاں دے رہا ہے، دیگر لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہو سکا ہے اس کے کیس میں، اور اسے اب تک آخری اطلاعات آنے تک پرول پہ رہائی نہیں ملی۔ میں نے عطا تارڑ صاحب کو باقاعدہ طور پر ٹویٹر پہ ٹیگ کر کے ان سے بھی درخواست کی، پنجاب پولیس کو بھی کہا کہ یہ کام ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ماضی میں ہوتا رہا ہے۔ جب کوئی جیل میں ہو اور اس کے پیارے باہر گزر جائیں تو قانون کے مطابق اسے پرول پہ رہائی ملتی ہے۔ ہمارے سامنے مثالیں کیا ہیں؟ ہمارے سامنے مثال یہ ہے کہ پرول پہ رہائی ملی کسے؟ میاں نواز شریف کو۔ میاں نواز شریف، مریم نواز شریف صاحبہ جیل میں تھے، میاں نواز شریف صاحب کی اہلیہ اس دنیا سے رخصت ہوئی، مریم نواز شریف صاحبہ کی والدہ پرول پہ رہائی ملی، اور جو اسٹیپولیٹڈ ٹائم تھا اس سے زیادہ ملی۔ جاتی عمرہ میں رہے، جلوس کے ساتھ آئے، جلوس کے ساتھ واپس جیل تک گئے، رہائی ملی تھی۔ شہباز شریف، حمزہ شہباز، ان کی والدہ گزر گئی تھیں، میاں نواز شریف صاحب باہر تھے، یہاں ان کا جسد خاکی بھیجا گیا تھا، کیا دیکھا ہم نے؟ پرول پہ رہائی ملی۔ آپ دیکھیے اس شریف خاندان کے بعد خواجہ سعد رفیق، ان کی خوش دامن گزر گئی، ان کی ساس، پرول پہ رہائی ملی۔ اس کے ساتھ خورشید شاہ صاحب کے کزن کی ڈیتھ ہوئی تھی، کزن کی ڈیتھ ہونے پر پرول پہ رہائی ملی خورشید شاہ صاحب کو۔ پھر ہمارے سامنے مثال کیا تھی؟ وہ لمبے بالوں والے دوست مزاری، ڈیپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی، جنہوں نے کہا تھا نا میرے پاس چودھری شجاعت حسین کا خط ہے، دوست مزاری کو پرول پہ رہائی ملی، ان کے دادا کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ان کو بھی پرول پہ رہائی ملی۔ اسی طرح کی اور مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں جن لوگوں کو پرول پہ رہائی ملی۔ دور تھا عمران خان کا، ایک ان لوگوں کا دور ہے۔ عمران خان کے ماموں کی ڈیتھ ہوئی،
باقاعدہ درخواست دی گئی. عمران خان کے ماموں کی ڈیتھ ہونے پہ عمران خان کو پیرول پہ رہائی نہیں ملی. پھر اسی طرح سے شہریار آفریدی کے گھر میں 3 جنازے اٹھے. شہریار آفریدی کو پیرول پہ رہائی نہیں ملی. یہ عمران صادق کا کیس ہے. عمران صادق کے کیس کے علاوہ میں اس پر بات کرتا ہوں، لیکن ہمارے سامنے میاں عباد فاروق کے بیٹے عمار کا کیس تھا. پیرول پہ رہائی ملی. آخر میں نماز جنازہ پر وہ پہنچا اور ایسے پیچھے سے شلوار پکڑ کے ایک اہلکار کھڑا ہوا تھا کہ جیسے وہ اپنے بچے کی نماز جنازہ پڑھتے ہوئے وہاں پر اپنے بچے کا جسد خاکی سامنے رکھ کے وہ شاید بھاگ جائے گا. یہ ہم نے مظاہرے دیکھے ہیں. عمران صادق گجرانوالہ کا یہ کارکن، اس کی اب والدہ کی ڈیتھ ہو گئی، اس سے پہلے والد کی ڈیتھ ہوئی تھی، اس کو پیرول پہ رہائی نہیں ملی. تو درخواست یہ ہے کہ یہ کام کیجئے. ان کاموں سے بنیادی طور پر انسانیت آپ کی ثابت ہوتی ہے. کم از کم اس کا ثبوت دینا حکومت پنجاب، مرکز کی حکومت، حکام بالا ضروری ہے آپ کے لیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.